मैं ये चाहता हूं, ये अपने ज़हन में डाल लो, जब भी कोई कहे ना कि मैं सियासी नहीं हूं, जब भी वो कोई कहे कि मैं गैर सियासी हूं, तो ये समझ रहा हूं कि उसमें और जानवर में कोई फर्क नहीं है। जानवर गैर सियासी होता है, शेर आके एक हिरन को पकड़ लेता है, बाकी हजारों हिरन होते हैं, क्योंकि गैर सियासी होते हैं, अपनी जान बचा के भाग जाते हैं। सियासी का मतलब एरिस्टोटल ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एनबी न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, हैकर की तरफ से एक और धमकी सामने आई है और उसने कहा है कि वो आज रात 9:30 बजे इंतहाई अहम और इंतहाई हसास नौयत की ऑडियो वायरल कर देगा। उन्होंने आज रात 9:30 बजे ऑडियो वायरल करने की धमकी दे दी है। और नाज़रीन, इससे जो इंतहाई अहम खबर दूसरी ये है कि इमरान खान को 29 तारीख यानी 29 सितंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब, उन्होंने तौहीन अदालत केस में हलफनामा या माफ़ीनामा जमा करवाने के लिए ऑर्डर जारी किए थे, या जो उन्होंने जो ऑर्डर शॉर्ट ऑर्डर इशू किया था, उसमें उन्होंने 29 तारीख तक यानी हलफनामा या माफ़ीनामा जमा करवाने के लिए कहा था। लेकिन इस वक्त तक इमरान खान ने वो हलफनामा जमा नहीं करवाया, ताहम वो ज़ेबा चौधरी साहिबा के दफ्तर पहुंचकर खाली कुर्सियों से माफ़ी मांग रहे हैं। नाज़रीन, आज इमरान खान ने पेशावर के एक कॉलेज में तो तलबा और तालबात से बहुत बड़ा खिताब किया और वो बहुत ज़्यादा जो है वो जज्बाती भी हो गए और उन्होंने जज्बात में आकर बहुत कुछ कहा। तो नाज़रीन, आज इमरान खान इस खिताब में इस्टेब्लिशमेंट और हमारे जो मुल्क की दिफाई इदारे हैं उन पर बरस पड़े और उन्होंने आज दिल खोल के उनके खिलाफ बात की और उन्होंने कहा कि जो गैर सियासी होते हैं वो सिर्फ जानवर होते हैं और जो इंसान कहे मैं गैर सियासी हूँ तो वो जानवर होता है। और जनाब वहां से कहते हैं जी हम तो न्यूट्रल हैं। मैं इनसे ये पूछता हूं कि अभी जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के जो ऑडियो लीक्स हुई हैं, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की अगर सिक्योरिटी ब्रीच हुई है तो इसका मतलब कि हमारे दुश्मनों के पास हमारा सेंसिटिव इंफॉर्मेशन चला गया है। कौन जिम्मेदार है इसका? कौन जिम्मेदार है? नाज़रीन, उन्होंने कहा कि मैं मुल्क के मुहाफ़िज़ों से सवाल करता हूं कि मेरा घर लूट रहा हो और अगर चौकीदार कहे कि मैं न्यूट्रल हूं और मेरा लूटने वाले से कोई ताल्लुक नहीं है तो फिर ये इसको क्या कहेंगे? यानी ये तो जो आप इस मुल्क के मुहाफ़िज़ हैं और आपका अपना फ़र्ज़ बनता है कि आप इस मुल्क की हिफाजत करें, लेकिन इस वक्त जो कुछ हो रहा है वो इस तरह नहीं हो रहा। नाज़रीन, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान लुट रहा है और पाकिस्तान बर्बाद हो रहा है और ये कह रहे हैं कि हम न्यूट्रल हैं, हमारा किसी से कोई ताल्लुक नहीं है, हम गैर सियासी हैं। और गैर सियासी, जैसा कि मैंने पहले कहा कि गैर सियासी सिर्फ जानवर होते हैं और गैर सियासी इंसान नहीं होते। उन्होंने कहा कि जो वज़ीर आज़म हाउस की जो साइबर सिक्योरिटी ब्रीच हुई है और जितना इंतहाई हसास डेटा मुल्क दुश्मन अनासिर के हाथ पहुंच चुका है, इसकी जिम्मेदारी किसकी है? और ये जो हमारे मुल्क के मुहाफ़िज़ीन हैं, ये हमारे मुल्क के मुहाफ़िज़ आखिर क्या कर रहे हैं, इनका क्या काम है? और ये आखिर मतलब एक सिक्योरिटी तक नहीं संभाल सके कि हमारे पीएम हाउस के अहम राज दुश्मन तक पहुंच गए और फिर भी ये कहते हैं कि हम न्यूट्रल हैं। उन्होंने कहा जो खुद को ताकतवर बना के बैठे हैं, यानी उनका इशारा पाक फौज की तरफ है और वो कह रहे हैं कि जो लोग खुद को ताकतवर बनाकर बैठे हैं उनसे अगर कुछ पूछा जाता है तो वो कहते हैं कि हम न्यूट्रल हैं और हमारा जो है वो किसी से कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने धमकी देते हुए कहा कि मुझे अकेले को भी निकलना पड़ा तो मैं लॉन्ग मार्च के लिए निकलूंगा और अब मैं कॉल देने वाला हूं, ना मैं जेल से डरता हूं ना मैं मौत से डरता हूं। और जो है वो सब जो भी जिनसे मैं मुखातिब थे तलबा और तालबात से, उन्होंने कहा कि आप मेरी कॉल का इंतज़ार करें और ये कॉल आखिरी कॉल होगी, ये इसके बाद ना वापसी होगी और ना कुछ जब तक हदफ हासिल नहीं किया जाता। नाज़रीन, आज भी इमरान खान ने कॉल नहीं दी क्योंकि आपको पता होगा कि गुज़िश्ता रात
اسد کے سر نے بھی جو ہے وہ ایک کہا تھا کہ 8 دن سے 9 دن نہیں ہو سکتے، اور ان 8 دنوں کے دوران ہی عمران خان نے لانگ مارچ کی کال دینی ہے، اور یہ ہو کر رہے گا، چاہے ہمیں کسی بھی حد تک جانا پڑے، ہم ہر آپشن یوز کریں گے، ہم اسلام آباد کا محاصرہ کریں گے، ہم اسلام آباد کا گھیراؤ کریں گے، ہم دھرنا دیں گے، اور یہ سلسلہ تب تک ختم نہیں ہوگا جب تک حکومت کی طرف سے انتخابات کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا جاتا۔ ناظرین، آخر وجوہات کیا ہیں کہ آخر عمران خان لانگ مارچ کی کال کیوں نہیں دے رہے؟ 25 مئی سے لے کر اس وقت تک مسلسل لانگ مارچ ایک لطیفہ بن کے رہ گیا ہے، اور جب بھی عمران خان لانگ مارچ کی بات کرتا ہے تو پھر خود بخود ہنسی تو آئے گی نا، کیونکہ یہ تو وہی بات ہو گئی کہ شعر آیا شعر آیا شعر آیا، اور پھر آخر میں کچھ بھی نہ آیا۔ تو ناظرین، عمران خان، سچ یہ ہے کہ ان آڈیو لیکس کے بعد، دونوں آڈیو لیکس کے بعد عمران خان کی پوزیشن انتہائی کمزور ہو چکی ہے، اور ان کا جو پارٹ 2 آیا ہے اس نے تو عمران خان کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے، لیکن وہ اتنی ڈھٹائی سے اپنے اس بیانیے کا دفاع کر رہے ہیں کہ یہ دیکھنے جیسا ہے۔ کسی نے کہا ہے کہ جھوٹ بولو تو اتنی پختگی سے بولو، اتنی مضبوطی سے بولو، اتنی سختی سے بولو کہ وہ جھوٹ نہیں بلکہ سچ لگنے لگے، اور عمران خان اسی ڈھٹائی اور اسی پختگی کے ساتھ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اور اب یہ تو عمران خان کو ہی پتہ ہے کہ پارٹ 1 کے بعد پارٹ 2 آیا ہے، اور پارٹ 3 ہوگا یا پھر کتنے پارٹس ہوں گے، عمران خان نے یہ کنسپیریسی کیسے کی، اور وزیر اعظم ہاؤس میں بیٹھ کر اس ملک کے خلاف اتنی بڑی بھیانک سازش ہوئی۔ اور یہاں انتہائی اہم ذرائع کا کہنا ہے کہ عمران خان کے خلاف آرٹیکل 6 کی کارروائی کے حوالے سے آئینی اور قانونی ماہرین سے مشاورت کی جا رہی ہے، اور یہ توقع ظاہر کی جا رہی ہے کہ آنے والے 1-2 دنوں میں اس پر حتمی فیصلہ کر لیا جائے گا کہ عمران خان پر آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی جائے، کیونکہ عمران خان نے حلف کی پاسداری نہیں کی۔ عمران خان نے ریاست کے جو اہم راز ہوتے ہیں ان کو سنبھالنے کی جو ہے وہ نہیں کی اور پاسداری نہیں کی، اور ان رازوں نہ صرف راز نہیں چھپائے بلکہ ان رازوں کو پبلک کر دیا، اور پھر ان رازوں پر سیاست کی، اور پھر ان رازوں پر ایک بیانیہ بنایا، اور یہ بہت ہی حیران کن ہے۔ اور میں کیا کہہ سکتا ہوں ناظرین، عمران خان یہ جان چکے ہیں کہ جیسے ہی وہ لانگ مارچ کے اعلان کی لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کریں گے تو ان کے ہاتھ سے صوبوں کی حکومت چلی جائے گی۔ سب سے پہلے پنجاب کی حکومت تو ویسے ہی جا رہی ہے، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر کی حکومت بھی، آزاد کشمیر کی حکومت بھی ان کے ہاتھ سے چلی جائے گی، اور عمران خان کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں رہنا ہے، اور عمران خان بالکل خالی ہاتھ رہ جائیں گے، اور پھر عمران خان کے پاس کسی بھی صوبے سے اسلام آباد تک چڑھائی کا کوئی راستہ نہیں بچے گا۔ ناظرین، عمران خان یہ بھی جان چکے ہیں کہ حکومت ہر صورت میں لانگ مارچ کو ناکام بنانے کی کوشش کرے گی، اور اس کوشش میں حکومت کسی بھی حد تک جا سکتی ہے، اور حکومت جس حد تک جائے گی اور حکومت نے جو انتظامات کر رکھے ہیں اس کو برداشت کرنے کی یوتھیاز میں یا جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے اس میں نہ ہمت ہے اور نہ ہی طاقت ہے۔ ناظرین، عمران خان کو یہ بھی اندازہ ہے کہ اگر ان کے 100 سے زائد کارکنان اور رہنما گرفتار ہو گئے یا پھر کچھ ہو گیا تو پھر ان کے لیے قانونی جنگ لڑنا پی ٹی آئی کے لیے بہت مشکل اور دشوار ہوگا۔ ناظرین، عمران خان یہ بھی جان چکے ہیں کہ لانگ مارچ کی تاریخ کا اعلان کرنے کے فوراً بعد انہیں نقص امن کے قانون کے تحت نظر بند بھی کیا جا سکتا ہے، انہیں گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، اور اس کے حوالے سے ایک پروویژن موجود ہے کہ نقص امن کے تحت کسی کو بھی 30 روز کے لیے یا پھر 90 روز کے لیے یا پھر 60 روز کے لیے نظر بند یا گرفتار کیا جا سکتا ہے، جس کے لیے یہ اندیشہ ہو کہ اس سے ملک یا ریاست یا ریاستی اداروں کو کوئی خطرہ لاحق ہو۔ تو ناظرین، انتہائی اس وقت سچویشن مطلب مزید بگڑتی جا رہی ہے، اور ہیکرز کی دھمکی اپنی طرف اور عمران خان کا بیانیہ اپنی طرف، اور عمران خان اس طرف جس راہ پر چل پڑے ہیں وہ بہت کٹھن ہے۔ اور ابھی اس وقت جو کابینہ کا اجلاس جاری ہے اس کابینہ کے اجلاس میں آڈیو لیکس کے حوالے سے انٹیلیجنس بیورو
اور ISI کی طرف سے ایک جامع رپورٹ پیش کی جائے گی اور اس میں ذمہ داروں کا بھی تعین کیا جا سکتا ہے ممکنہ طور پر، اور جن کو انٹروگیٹ کیا گیا ہے اور جہاں سے جو انفارمیشن ملی ہے اور پرائم منسٹرز ہاؤس کی سرچنگ کے دوران جتنی بھی بگنگ ڈیوائسز ملی ہیں یا نہیں ملی ہیں، یا جو بھی افراد مشکوک ہیں، یا جس طرح مطلب اہم ترین افراد مشکوک ہیں، اس میں ان میں اراکین قومی اسمبلی بھی شامل ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑی کنسپیریسی ہے، یہ بہت بڑا جو ہے وہ سائبر سیکیورٹی بریچ ہے، یہ بہت ہمارے سیکیورٹی اداروں پر بہت بڑا سوال ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ داغ ہمارے سیکیورٹی ادارے کس طرح دھوتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان نواز بھٹو کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔